नाज़रीन और हजरात, मैं हूँ अली शहरब और आप देख रहे हैं तस्नीम टीवी। आज का तारीखी किस्सा आले खिलजी के उस हुक्मरान पर है जिनके लिए अवाम आज तक कई बातें करती आई है। चाहे किताबों से या फिल्मों से वो बेहद मशहूर रहे हैं और वो सबसे अलैदा भी हैं, लेकिन कई इल्ज़ाम भी उनके ऊपर लगाए गए हैं और आज मैं उन सभी इल्ज़ामों को बुनियाद के साथ पेश करूंगी और हक की बात जाहिर करूंगी। उम्मीद करती हूँ इस प्रोग्राम के इस किस्से में आपको भी इसका जवाब हासिल हो सके। तो जानते हैं सबसे पहले उस अजीम हुक्मरान के बारे में, और वो है मलिकुल हिंद और सुल्तानुल अजीम अलाउद्दीन खिलजी। ये सुल्तान हिंद से नहीं बल्कि तुर्किस्तान से हैं। एक तुर्क जिनका ईमान तारीख बदल चुका है। ये सुल्तान कड़ा नाम के शहर के हाकिम थे और इनके चचा का नाम सुल्तान जलालुद्दीन था, जलालुद्दीन खिलजी, जो दिल्ली सल्तनत के सुल्तान थे। लेकिन इनके भतीजे यानी सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी हिंद के तख्त को हासिल करना चाहते थे और अपने चचा के होते हुए वो इसे हासिल नहीं कर सकते थे। इसके लिए बेशुमार दौलत की भी ज़रूरत थी और अपनी ख्वाहिश की तकमील के लिए एक मंसूबा कायम किया जो अपने ख़ास सलाहकारों के साथ तय किया था, जो कि ये था कि चचा जलालुद्दीन खिलजी को कत्ल कर देते हैं। लेकिन उससे पहले किसी ने सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी को ये खबर दी कि देवगढ़ के राजा रामदेव के पास एक बहुत बड़ा ख़जाना है, इतना कि वो नस्लों से चलता आ रहा है और इतना है कि दिल्ली की सल्तनत पर भी इस कदर ख़जाना नहीं है। और फिर क्या था, सुल्तान अलाउद्दीन को ख़जाना अब किसी भी हाल में हासिल करना था और कड़ा में अपनी तरफ से उन्होंने एक नायब मुकर्रर कर लिया। 8,000 का लश्कर लेकर वो देवगढ़ के लिए रवाना हो गए, जबकि इस बात से सब वाकिफ थे कि देवगढ़ का रास्ता काफ़ी दूर है और रास्ते में दुश्मन मिल सकते हैं, मगर उन्हें बस सिर्फ ख़जाने की तलब थी। वही वो इसी बात से भी वाकिफ थे कि देवगढ़ के राजा के पास बहुत ही ज़्यादा बड़ा लश्कर है, मगर माले गनीमत और फतेह की धुन में उन्होंने ये जंग फतेह कर ली और शिकस्त दे दी रामदेव को। और फिर हासिल हुई माले गनीमत 6 मौसून सोना, 7 मन मोती, 2 मन जौहरात, 1,000 मन चांदी और बेशकीमती कपड़े और अनगिनत हाथी और हज़ारों घोड़े। और इस फतह के बाद सुल्तान अलाउद्दीन के पास जलालुद्दीन खिलजी से ज़्यादा दौलत हासिल हो गई। और जब चचा को इस बात की मालूमात हासिल हुई तो भतीजे की कामयाबी पे बेहद खुश हुए, तो भतीजे को मुबारकबाद देने खुद निकल गए, मगर भतीजे ने तख्त के खातिर चचा को कत्ल कर दिया। और ये एक गुनाह है, क्योंकि नाहक इस्लाम में किसी को कत्ल करना गुनाह है। जैसे कि मैंने बताया था कि इस प्रोग्राम में हम हक से बात को जाहिर करेंगे। जलालुद्दीन खिलजी का कत्ल सुल्तान अलाउद्दीन पर हराम है, गुनाह है, मगर हम कोई नहीं होते जो उन्हें इसकी सज़ा दे। ये अल्लाह का इख्तियार है, मगर वो इल्ज़ाम जो इन पर हम लगाते हैं इसका कोई हमें हक नहीं है, क्योंकि हम तो इनसे भी बढ़कर गुनाहगार हैं। बहरहाल आगे बढ़ते हैं। इस किस्से को आगे ले जाते हुए हम जानेंगे सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी की दास्तान। सुल्तान अलाउद्दीन ने अपने चचा को तो कत्ल कर दिया, मगर अब वो तख्त को आसानी से हासिल नहीं कर सकते थे, क्योंकि उस तख्त के 2 इख्तियार थे। जलालुद्दीन खिलजी के 2 बेटे, मगर उनके पहले बेटे जो हुक्मरानी के काबिल थे और आप मुल्तान पर हुकूमत कर रहे थे, और दूसरे बेटे जो किसी भी तरह से हुकूमत करने के काबिल नहीं थे। उनको ही उनकी माँ ने सुल्तान जलालुद्दीन की बेवा ने तख्त पर पोशीदा कर दिया। और इस खबर को पाकर अलाउद्दीन खिलजी बहुत खुश हुए, क्योंकि अब तख्त को हासिल करना मुश्किल नहीं था, क्योंकि अब तख्त कमज़ोर हुक्मरान के हाथ में था। और वही हुआ। सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी ने तख्त हिंद के सुल्तान को जंग के लिए कहा, और वो जानते थे कि ताकत सुल्तान अलाउद्दीन की बेहद ज़्यादा है, और पहले वो जंग को बिल्कुल तैयार नहीं हुए। मगर बाद में जब उन्होंने देखा कि अब जंग के अलावा कोई रास्ता ही नहीं है, अलाउद्दीन खिलजी से जंग करनी ही पड़ेगी, तो उन्होंने इस पर रज़ा रखी
اور سلطان علاؤالدین خلجی سے جنگ کے لیے اپنے لشکر کے ساتھ نکل پڑے. لیکن برافسوس آپ کی سلطان علاؤالدین خلجی سے شکست ہو گئی، کیونکہ سلطان علاؤالدین کی طاقت بہت عظیم تھی، اور کیونکہ اس قدر مال و دولت حاصل تھی کہ سلطان علاؤالدین کے پاس جتنی بھی دولت تھی وہ کہیں بھی کسی کو بھی دے دیا کرتے تھے. اور یہی انہوں نے ان سالاروں کے ساتھ کیا جو کہ آئے تھے جنگ کے لیے، اور ان کو اس دولت سے اپنی اور رکھ لیا. سلطان علاؤالدین کی ان سب نے بیعت کر لی. اس پر جب مالک جہاں نے خط بھیج کر اپنے بڑے بیٹے کو بولا کہ اس کی مدد کریں، تو انہوں نے جواب دیا کہ میرے آنے سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا، اور پھر ان سبھی کو ہند چھوڑ کر یہاں سے جانا پڑا، اور سب لوگ اپنے بڑے بیٹے کے پاس چلے گئے ملتان کی اور. سلطان علاؤالدین کو دلی کی سلطنت حاصل ہو گئی، اور سب سالاروں کو سلطان علاؤالدین نے بڑے عہدے اور خطاب سے بلند کیا. نہ صرف کام کے لیے بلکہ سلطان علاؤالدین سبھی کو مال دولت چلتے چلتے دے دیتے تھے. اور تخت کے حاصل کے بعد انہوں نے 3 دن تک جشن کیا اور پورے علاقے کو دعوت دی. یہ تھوڑے علیحدہ تھے، جسے ہم کہہ سکتے ہیں کبھی سیریس نہیں رہتے تھے. سب ان کے لیے مذاق اور مستی ہے، جیسے سب سے مذاق کرنا اور باتوں میں الجھانا ان کو پسند تھا. آپ کو بتا دوں کہ یہ بات بہت پھیلی ہوئی ہے، جو بتانے میں قابل شرم ہے، کہ سلطان علاؤالدین کو عورتوں سے زیادہ مردوں میں رہنا پسند تھا، یعنی صحبت اور محبت کے معاملے میں. اور لوگ اس بات پر یقین بھی کرتے ہیں کہ ہاں وہ ایسے تھے. تو یہ ثابت ہے یا نہیں، اس بارے میں ہم بات کریں گے، کیونکہ میں یا آپ اس وقت زمانے میں بھوت بن کر تو گھوم نہیں رہے تھے. اور اگر تاریخ کے پنوں میں یہ بات شامل ہے تو یہ بھی شامل ہے کہ آپ کی 1600 بیویاں ہیں. شاید میری بات آپ تک پہنچ رہی ہو، مگر دیکھتے ہیں اس رپورٹاج میں. ہم میں سے کسی کو تاریخ نہیں معلوم، کتنا بھی بڑا عالم کیوں نہ ہو، کیونکہ جو دکھتا ہے صرف انسان اس سے زیادہ اچھے سے بیان کر سکتا ہے. اور کوئی بھی ماضی میں نہیں تھا، اگر تھی تو صرف کتابیں. اور جس نے بھی کتابیں لکھی ضروری نہیں وہ عاشق ہو، اور اگر عاشق ہو تو ضروری نہیں دشمن ہو، اور دشمن ہو تو ضروری یہ نہیں کہ وہ عاشق ہو. کہنے کا مطلب صاف ہے کہ یقین بس دماغ کے حاضر ہونے پر ہی کر سکتے ہیں. جو ہمارے دماغ نے حاضر رہ کے سمجھا ہے وہی سچ ہے، نہ کان پر نہ آنکھ پر. یہ ہم بات کو ظاہر اس لیے کر رہے ہیں کہ ان پہ کئی قسم کے الزامات لگے ہیں. یہ سچ ہے کہ وہ مزاحیہ تھے اور علیحدہ تھے، اور مگر لوگوں نے فلم کے ذریعات سے بھی ظاہر کیا ہے کہ وہ نہ کسی مرد شخص کے ساتھ رہنا بے حد پسند کرتے تھے، اتنا کہ جتنا عورتوں کے ساتھ بھی نہیں. تو یہ بات اتنی سچ ہے کہ اس وقت بادشاہ اس مخلوق کو، جو نہ مرد اور نہ عورت میں شمار ہوتے تھے، کو ساتھ رکھتے تھے، کیونکہ ان سے رانیوں کو نقصان نہیں تھا. وہ ان کی کنیز بن کر ان کے ساتھ رہتے تھے، اور رانیوں کے درمیان چل رہی تمام باتوں کو سلطان سے آ کے کہہ دیا کرتے تھے، کیونکہ یہ کافی وفادار بھی رہتے تھے. اور اگر سلطان علاؤالدین ایسے ہوتے تو 1600 بیویاں جو کہ سوشل پر موجود ہے کیوں ہے؟ کیونکہ آج کی بات کریں تو اگر کوئی مرد اس مخلوق سے محبت کرتا ہے تو وہ خود اس جیسا بننا چاہتا ہے. نہ بچے چاہتا ہے نہ بیوی، مگر ان کو دیکھ کر تو یہ نہیں لگتا. تو بس بات ظاہر ہے کہ وہ تھوڑے مذاقی اور علیحدہ تھے، مگر مرد تھے، اور اس قابل مرد تھے کہ 1600 بیویاں رکھے ہوئے تھے. یہ میں نہیں، یہ لوگوں کے خطاب اور ان کے تمام حوالے شمار ہیں. سلطنت کو وہ سنبھالے ہوئے تھے جس سے ہند کانپتا تھا، اور یہ مرد سے زیادہ ایک شیر کی علامتیں ہیں. میں نے حق پر رہ کر تمام باتیں ظاہر کی ہیں. ایسا نہیں ہے کہ میں نے تعریف ہی پیش کی ہے. آپ نے دیکھا میں نے بس ایک حق ظاہر کیا ہے. میں نے یہ نہیں بولا ابھی تک کہ وہ نمازی تھے. میں نے یہ ظاہر کیا ہے کہ خود کے آگے کسی کو اعلیٰ وہ نہیں سمجھتے تھے، تھوڑے مزاحیہ اور علیحدہ سوچ رکھتے تھے. مگر ان پر یا کسی اور بھی عام شخص پر الزام ظاہر کرنا بہت بڑی مصیبت ہے، کیونکہ ہم اس وقت میں نہیں تھے.
اس لیے آج میں جئیں اور ہماری پاس ہماری زندگی کی مشکلات ہیں، ہمیں ان پہ متوجہ رہنا چاہیے. ہم کسی کے ماضی سے کیا چھیڑ چھاڑ کر سکتے ہیں اور کیا کر رہے ہیں. تو بس اس لیے کہ اب وہ نہیں ہے اس لیے باتیں ہو رہی ہیں، دنیا میں بول سکتے ہیں. بہرحال سلطان علاء الدین کا قصہ ابھی مکمل نہیں ہوا ہے. یہ اس کا پہلا حصہ تھا جو ہم نے آپ کے سامنے پیش کیا ہے. بہرحال جو اگلا قصہ ہوگا وہ دوسرے حصے میں ہم آپ کو بتائیں گے. تب تک کے لیے دیکھتے رہیے تسنیم ٹی وی. اللہ حافظ.